پیر میں دو عیب ہے، ایک بخیل ہوتا ہے اور ایک بدتی ہوتا ہے. پیر اگر دیوبندی بھی ہو نا، کٹول نہ سروئی نہ کوناٹھی دے پیتلی آرامی تو نہ بکئی ہو رضالت نہ ہو کمینگی بکئی دیوبندے پیر آ شیطانہ نہ مشر. جب پیر میں دو کمال ہو نا، ایک سخا اور دوسرا سنت اور توحید کے نشر، بس آگے کچھ ضرورت نہیں، یہی کافی. ولایت کے دو ستون ہیں، عقیدے میں موحد اور متبع سنت ہو، اور اعمال میں سخا ہو. بہت اچھے اچھے لوگ میں نے دیکھے، لیکن جب وہ پیر ہوئے ہیں نا، پھر ان میں وہ پہلی والی استقامت نہیں رہی. ضرور دروغ گوئی کی طرف مائل ہوتے ہیں، بات کا بتانگڑا بنائیں گے، اپنی تعریف سے خوش ہوں گے،